كلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. یہ صومالیہ کی ایک پیاری سی بیٹی ہے. صومالیہ افریقہ کے ان ممالک میں سے ہے جو انتہائی پسماندہ ہونے کے ساتھ ساتھ خانہ جنگیوں کا بھی شکار رہے ہیں. پاک فوج بھی امن مشن کے تحت وہاں جاتی رہی ہے اور وہاں پر امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھنے کی کوشش کرتی رہی ہے. صومالیہ کے مسلمان قرآن کریم سے اس قدر اٹیچ ہیں کہ تقریباً ہر شخص ہی حافظ قرآن ہے. پورے کے پورے گاؤں حافظ قرآن, لوگ نسل در نسل حافظ قرآن چلے آ رہے ہیں. صومالیہ میں بھی قرآن کریم کو یاد کرنے کے لیے تختیوں کا طریقہ استعمال کیا جاتا ہے, یعنی تختیوں پر لکھ کر قرآن کریم کو یاد کر کے اسے اپنے اساتذہ کرام کو سنایا جاتا ہے تاکہ منزل پکی رہے اور قرآن کریم کبھی نہ بھولے. اس صومالیہ کی چھوٹی سی معصوم بچی کی تلاوت کلام مجید سن کر یقیناً آپ حیران اور پریشان رہ جائیں گے. اللہ رب العزت کی ذات ہمارے ان بھائیوں پر اپنی کروڑوں رحمتوں کا نزول کرے, ان کے ملک کو امن و امان کی صورتحال نصیب فرمائے اور ان کی غربت کو دور کر کے ان کو بھی خوشحالی سے بھر دے. آمین سم آمین. وكونوا مع الصادقين. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا عن نفسه, ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يضعون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يحب إن الله لا يضيع أجر المحسنين.